अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दर्स कुरान व हदीस आज का टॉपिक है गीबत। हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि गीबत ये है कि किसी शख्स के ऐसे ऐब को पीठ पीछे ज़िक्र किया जाए जिसके ज़िक्र को वो पसंद ना करता हो, ख्वाह वो ऐब उसके बदन में हो या दीन और दुनिया में, उसके नफ्स में हो या इखलाक और माल में। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने गीबत के कई असबाब बयान फरमाए हैं। एक, गीबत करने वाले के दिल में अपने हदफ के बारे में जो गैज़ व गज़ब होता है, बुराइयों के ज़िक्र करने से उसे सुकून मिलता है। दूसरा, अपने दोस्तों और हम नशीनों की दिखावे देखी गीबत में मशगूल हो जाता है। तीसरा, गीबत करने वाला दूसरों के बारे में बदगुमान होता है, यही बदगुमानी उसे गीबत में मुब्तला कर देती है। चौथा, उसे अपनी तारीफ और दूसरे की तनकीस में मज़ा आता है। पांचवा, वो लोगों की ज़बान से जब किसी की तारीफ सुनता है तो हसद में मुब्तला होकर उसके ऐब बयान करने लगता है। छठा, इस्तेहज़ाए और तहकीर की वजह से गीबत का इर्तिकाब करता है। गीबत का असल इलाज इल्म व अमल है। इस गुनाह में मुब्तला शख्स को चाहिए कि गीबत के बारे में किताब व सुन्नत में वारदो ईदों का इस्तिग़फ़ार करे और उन नुकसानात को सामने रखे जो गीबत पर मुरतब होते हैं। मिसलन यह कि एक गीबत करना ऐसे है जैसे अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना। सूरह हिजरात में है, ए ईमान वालो, बदगुमानियों से बचो, यकीन बस बदगुमानियाँ गुनाह हैं और टो में ना लगा करो। और ना तुम में से कोई किसी की गीबत करे। क्या तुम में से कोई भी अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाना पसंद करता है? तुमको उससे घिन आएगी और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डरते रहो, बेशक अल्लाह सुब्हानहू व तआला तौबा कबूल करने वाला है। दूसरा, गीबत करने वाले को अज़ाब कब्र दिया जाएगा। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का गुज़र दो कब्रों के पास हुआ। आपने फरमाया, इन दोनों को अज़ाब दिया जा रहा है और किसी बड़े गुनाह की वजह से अज़ाब नहीं दिया जा रहा। उनमें से एक को पेशाब में एहतियात ना करने की वजह से और दूसरे को गीबत की वजह से अज़ाब दिया जा रहा है। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ थे कि अचानक सख्त बदबू आई। आपने दरियाफ्त फरमाया, तुम लोग जानते हो ये किस चीज़ की बदबू है? फिर खुद ही जवाब दिया, ये उन लोगों की बदबू है जो ईमान वालों की गीबत करते हैं। तीसरा, जो दूसरों की गीबत करके उन्हें जलील और रुस्वा करता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे जलील और रुस्वा करेगा। हज़रत अबू बरज़ा असलमी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए वो लोग जो ज़बान से तो ईमान लाए हो लेकिन उनके दिल में ईमान दाखिल नहीं हुआ, मुसलमानों की गीबत ना करो, ना उनके ऐब तलाश करो, क्योंकि जो शख्स उनसे ऐब तलाश करेगा अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसे खुद उसके अपने घर में रुस्वा कर देगा। चौथा, गीबत में मशगूलियत की वजह से ईमान के अनवार और इस्लाम के आसार जाते रहते हैं। दिल में कसावत महसूस होती है, ज़िक्र व इबादत की तरफ रुग़बत कम हो जाती है। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है कि गीबत इंसान के तदीन व तकवा को जिस्म में फैल जाने वाले जहरीले फोड़े से भी ज़्यादा तेज़ी से नुकसान देती है। ये भी हज़रत ही का इरशाद है कि ए इब्ने आदम, जिस ऐब में तुम खुद मुब्तला हो उसके हवाले से अगर तुम दूसरों की बुराई करते हो और उसकी इस्लाह की इब्तिदा अपनी ज़ात से नहीं करते हो तो तुम्हें ईमान की हकीकत हासिल नहीं हो सकती। और अगर तुम्हारे अंदर अपनी इस्लाह की फ़िक्र पैदा हो गई
تو پھر تمہیں دوسروں کے عیب بیان کرنے کی فرصت ہی نہیں ملے گی۔ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اپنے بندوں میں سے سب سے زیادہ محبوب بندہ وہی ہے جسے دوسروں کی اصلاح سے زیادہ اپنی اصلاح کی فکر ہو، اور جو دوسروں کی اصلاح کے بارے میں بڑا فکر مند رہتا ہے بظاہر اس کے اندر بڑا درد اور کڑھن پائی جاتی ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہوتا، اسے تو بس برائیوں کی جستجو اور ان کے بیان کرنے میں مزہ آتا ہے۔ جیسے گندگی کا کیڑا ہمیشہ گندگی کی طرف مائل ہوتا ہے، خوشبو، طہارت اور نظافت سے اسے طبعاً کراہت محسوس ہوتی ہے، یوں ہی جسے کمزوریوں اور برائیوں کی ٹوہ کا چسکا لگ جائے اسے ہر کسی میں صرف برائیاں ہی دکھائی دیتی ہیں، اچھائیوں کی طرف اس کی نظر جاتی ہی نہیں۔ اگر وہ تھوڑی سی کوشش کر لیتا تو اسے اپنے مخالف میں بہت ساری خوبیاں بھی مل جاتی، حالانکہ ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے اسے چاہیے تھا کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کی عزت و آبرو کا محافظ بنتا۔ اگر اس کے سامنے کوئی اس کی عزت سے کھیلنے اور اسے بدنام کرنے کی کوشش کرتا تو یہ اس کا دفاع کرتا، ایسا کرنے سے وہ ایسے اجر و ثواب کا مستحق ہوتا ہے جو اس کے تصور سے بھی بالا ہے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی عزت کا دفاع کرے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن اس کے چہرے اور ذات کو آگ سے بچائے گا۔ سبحان اللہ۔ حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص غیبت کی بنا پر ہونے والی تذلیل سے مسلمان بھائی کو بچائے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر لازم ہے کہ اسے دوزخ سے آزاد کرے۔ سوچئے جو مسلمان بھائی اور بہنیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے کلام اور حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات کی سچائی پر یقین رکھتے ہیں وہ کبھی غیبت کا ارتکاب کر سکتے ہیں؟ یہ وعیدیں اور بشارتیں پڑھ کر ان کے اندر غیبت سے نفرت اور اپنے اسلامی بھائی بہنوں کی عزت و آبرو کے تحفظ کا احساس پیدا نہیں ہوگا۔ پانچواں، غیبت کا گناہ اس وقت تک معاف نہیں ہوتا جب تک کہ وہ شخص خود معاف نہ کرے جس کی غیبت کی گئی ہے۔ نامعلوم ہم نے اپنی زندگی میں کتنے لوگوں کی غیبتیں کی ہوں، اگر ہمارے دل میں توبہ کا خیال آ بھی جائے تو صرف استغفار کرنے سے توبہ قبول نہیں ہوگی، ہمیں صاحبہ معاملہ سے معافی مانگنی ہوگی۔ لیکن سارے اصحاب معاملہ کو ہم کہاں کہاں تلاش کرتے پھریں گے، ان میں سے کتنوں کے نام ہمارے ذہن سے اتر چکے ہوں گے اور کتنے دنیا ہی سے جا چکے ہوں گے۔ چند مواقع ایسے ہیں کہ علماء نے وہاں غیبت کی اجازت دی ہے، مثلاً مظلوم شخص اپنی مظلومیت کی داستاں ایسے شخص کے سامنے بیان کر سکتا ہے جو انصاف دلانے کی قدرت رکھتا ہو۔ اگر کوئی شخص برائی یا بدکاری وغیرہ میں ملوث ہو تو اس کے صاحب اختیار کے سامنے شکایت کی جا سکتی ہے جو برائی کو روکنے کی قدرت رکھتا ہو۔ طلب فتویٰ کے لیے مفتی کے سامنے سارا معاملہ بیان کیا جا سکتا ہے، مگر بہتر یہی ہے کہ فرضی نامہ لے کر مسئلہ معلوم کیا جائے۔ محدثین کے لیے جھوٹے یا کمزور رائیوں کا کٹھا چٹھا بیان کرنا جائز ہے۔ اگر رشتے یا کاروباری اشتراک اور امانت وغیرہ رکھنے کے سلسلے میں کوئی مشورہ طلب کرتے ہیں تو جو کچھ معلوم ہو بلا کم وقاصت بیان کر دینا چاہیے۔ اگر لوگ کسی بدعقیدہ اور فاسق فاجر کے پاس حصول علم کے لیے جاتے ہوں تو انہیں اس شخص کی حقیقت بتا دینی چاہیے۔ جو شخص اعلانیہ فسق و فجور میں مبتلا ہو اس کے فسق و فجور کا ذکر پیٹھ پیچھے جائز ہے۔ جو شخص کسی لقب میں ایسا معروف ہو کہ اس کے بغیر اس کی شناخت نہ ہوتی ہو، جیسے اعمی اندھا، اسم بہرا اور اعرج لنگڑا وغیرہ، تو تعارف کی نیت سے
اس کا لقب ذکر کیا جا سکتا ہے، مگر تنقیص اور تحقیر کی نیت سے ایسا کرنا جائز نہیں ہوگا۔